اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم والائمۃ الطیبین الطاہرین المعصومین۔ آج کی ہماری ویڈیو بہت ہی اہمیت کی حامل ہے، خاص کر ان لوگوں کے لیے جن کی شادی کے مسائل ہیں، ان والدین کے لیے کہ جو اپنے اولاد کی شادیوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اور وہ نوجوان خواتین کے جو شادی کے حوالے سے مختلف مسائل کا سامنا کر رہی ہیں۔ تو آج کی ہم اس ویڈیو میں اس حوالے سے گفتگو کریں گے، اور مومنین سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ اگر ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں، تاکہ ہم آپ تک آل محمد علیہ محمد و آل محمد علیہ السلام کا پیغام پہنچا سکیں۔ تو مومنین اکرام، شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو کو کہ جو لوگ شادی کے حوالے سے پریشان ہیں، تو کوئی ایسا عمل، کوئی ایسا وظیفہ جس کے ذریعے ان کی یہ مشکل آسان ہو جائے، تو ایک انتہائی آسان طریقہ ہے، ایک انتہائی آسان وظیفہ ہے، عمل ہے کہ کوشش بھی ساتھ کریں، لیکن اس وظیفے کا تکرار کرنے سے، اس عمل کو سر انجام دینے سے انشاءاللہ تعالی پروردگار محمد و آل محمد علیہ السلام کے صدقے آپ کی پریشانیوں کو دور کرے گا۔ تو مومنین کرام، یہ ایک آسان سا جملہ ہے، اگر آپ کے پاس نوٹ پیڈ ہے تو آپ نوٹ کر لیں، اگر یاد رکھنا چاہے تو اپنے ذہن میں اس کو یاد کر لیں کہ یہ جملہ ہے، یرسلو الریحاح فما کان فیہ۔ یہ جملہ ہم ڈسکرپشن میں بھی درج کر دیں گے، ادھر سے بھی آپ دیکھ لیں، یرسلو الریاح فما کان فیہ۔ یہ جملہ کسی کاغذ پر لکھ کر وہ لڑکا یا لڑکی جس کی شادی نہیں ہو رہی، اس کے گلے میں ڈال دیں، یا اس کے بازو کے ساتھ باندھ دیں، یا اس کے والدین اپنے گلے میں یا بازو میں ڈال لیں، یا وہ لڑکا یا لڑکی جو ہے وہ ہر نماز عشاء کے بعد اسی جملے کو 300 مرتبہ تکرار کرے، تو پروردگار عالم جلد از جلد ان کی شادی کے مسائل کو حل کرے گا، اور پروردگار انہیں ازدواجی زندگی میں منسلک کرے گا۔ پروردگار عالم ہمیں محمد و آل محمد علیہ السلام کی سیرت پر چلنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور پروردگار عالم محمد و آل محمد علیہ السلام کے صدقے جتنے مومنین اس مسئلے کا شکار ہیں، جن میں میرے عزیزوں کی بیٹیوں بیٹوں کی شادی نہیں ہو رہی، پروردگار محمد و آل محمد علیہ السلام کے صدقے ان کے ان مسائل کو حل فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔